104 مزید لوگ افیکٹ ہوئے ہیں یعنی ٹوٹل 1318 لوگ پازیٹیو آئے ہیں سندھ صوبے میں 20% ٹیسٹ پازیٹیو آئے ہیں یہ دنیا کی ایوریج سے بھی زیادہ ہے 6 لوگ پچھلے 24 گھنٹوں میں کرونا کی وجہ سے اللہ کو پیارے ہو گئے 2.1% لوگ یعنی ٹوٹل ملا کے 28 لوگ اس مرض سے جنگ ہار چکے ہیں باقی 919 لوگ ہمارے پاس اس وقت انڈر ٹریٹمنٹ ہیں پچھلے 24 گھنٹے اس مرض کے سٹیٹسٹکس کے حوالے سے کافی پریشان کن تھے اچھی خبر نہیں ہے جو میں آپ کو دی ہے زیادہ اسٹرکٹ لاک ڈاؤن ہماری ضرورت ہے